آمین. الہی وہ میرے بھائی جو مقروض ہے پاکستان میں یا
الهي اباني کو بولا ان کے قرضے کو ختم فرما دے اے اللہ حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو کباس تھا سب کی پریشانیوں کو تو آمین دین کی سبت عطا فرما دے آمین اولادوں کو حافظ قرآن قاری قرآن عالم دین عاشق رسول بنانے کی توفیق عطا آمین وصلى الله تعالى على خير خلق ودنيا محمد وعلى آله وصحبه ورحمه يا رب العالمين.